बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में दिलचस्पी की मेरी बहुत सारी वजूहात हैं, और उसमें से एक बड़ी वजह यह है कि मैं ये समझता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को समझते हुए और इसको डेवलप करते हुए हम रूहानियत या इंट्यूशन के मुतल्लिक ज़्यादा बेहतर जान सकते हैं। मेरी हमेशा से कोशिश रहती है कि मैं उस ज़बान या उन टर्म्स में गुफ्तगू करूं जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की समझ में आ सके। दैट इज़ वाई मैं कोशिश करके, मेहनत करके आम ज़ुबान के अंदर मुश्किल ख़यालात और टर्म्स को ट्रांसलेट करने की कोशिश करता हूँ। आज का मौजू असल में एक नहायत इल्मी तौर पे पेचीदा मौजू है, लेकिन देखते हैं कि मैं अपनी इस कोशिश में कि इसको आसान बना के पेश कर सकूं किस हद तक कामयाब होता हूं। तो बात कुछ इस तरीके से है कि मैं इंट्यूशन या रूहानियत को इंसानी ज़िंदगी में इल्म का एक ऐसा सोर्स समझता हूं जो उतना ही इम्पॉर्टेंट है जो एम्पिरिसिज्म और रैशनलिज्म के स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। एम्पिरिसिज्म यानी कि साइंस की दुनिया ख़ास तौर पे, जहाँ पे आप हिस्सियात या तजर्बात की रोशनी के अंदर जो इल्म हासिल करते हैं उसको एम्पिरिकल नॉलेज कहलाता है। जबकि रैशनल नॉलेज के मुताबिक, जो फ़लसफ़े की एक बहुत बुनियादी और पुरानी फ़ील्ड है, उसके मुताबिक तजर्बे के बग़ैर भी इंसानी मशीनरी या दिमाग के अंदर ऐसी कुछ चीज़ें मौजूद हैं जो आपको बहुत बेहतर तरीके से पहले से ही इनबिल्ट नॉलेज देता है, जिसके ज़रिए से आप मज़ीद इल्म हासिल करते हैं और बहुत सारा बुनियादी इल्म आपके अंदर पहले से ही कुदरत ने रखा होता है। इन्हीं दोनों की तरह मैं ये समझता हूँ कि इंट्यूशन और स्पिरिचुअलिटी की फ़ील्ड, क्योंकि स्पिरिचुअलिटी आप एक मजहबी किस्म का अब टर्म समझते हैं, जबकि इंट्यूशन की जो टर्म है वो साइकोलॉजी और फ़िलासफ़ी में ज़्यादा यूज़ की जाती है। मेरी किताब में असल में इंट्यूशन और रूहानियत एक ही चीज़ है। मुझे ऐसा लगता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर गौर करते हुए, ख़ास तौर पे जब से मैंने इसको डीप स्टडी करने की कोशिश शुरू की है, मुझे बहुत सारे रूहानियत के और इंट्यूशन कैसे काम करती है और इंसान की लर्निंग कैसे होती है उसके जवाब मिलने शुरू हो गए हैं। और मेरा मानना ये है कि अगर इस पे काम किया जाए, मेहनत की जाए, तो हम इंसानियत को एक ट्रेनिंग की जो एक नई फॉर्म दे सकते हैं जो इंट्यूशन, स्पिरिचुअलिटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड हो, और वो शायद उससे ज़्यादा बेहतर ट्रेनिंग हो, उससे ज़्यादा बेहतर स्किल्स डेवलप कर सके जो आज हम एम्पिरिकल या रैशनल तरीके से पैदा करने की कोशिश करते हैं। तो मुख्तसरन मैं पहले आपको कोशिश करके आम ज़ुबान में बताता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करती क्या है और होती क्या है। अलमशहूर दोबारा से आपको यही बताऊँगा, जैसे एक वीडियो में पहले भी बताया था, कि कंप्यूटर के अंदर जो मेन चीज़ है फ़ी ज़माना वो एल्गोरिदम है, यानी कि वो मैप या वो स्ट्रक्चर या वो फ़्लो चार्ट जिसकी वजह से कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन मिलती हैं और वो उस तरह की कामों को परफॉर्म करता है। एआई एक ऐसी फील्ड है जिसके अंदर वो इस काबिल हो जाता है कि वो सेल्फ के तौर पे, यानी कि ख़ुद भी एक बेसिक एल्गोरिदम या कम्प्लेक्स एल्गोरिदम को डेवलप करना शुरू हो जाता है। यानी कि बार बार एआई की बेस मशीन को उंगली पकड़कर या इशारा करके हर चीज़ समझानी नहीं पड़ती, बल्कि डीप लर्निंग के थ्रू उसको इतना इस काबिल बना दिया जाता है कि वो ख़ुद से सीखना शुरू कर देता है। ख़ास तौर पे डीप लर्निंग के अंदर और मशीन लर्निंग की दो टर्म्स आपने सुनी होंगी। इनको आम ज़ुबान में आप यूँ समझ लीजिए कि जिस तरह से ब्रेन का एक न्यूरल नेटवर्क है, यानी कि न्यूरॉन्स का एक पूरा जाल है इंसान के अंदर, इसी तरीके से एक मसनूई न्यूरल नेटवर्क जिसको आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क या एएनएन कहते हैं, वो डीप लर्निंग के अंदर डेवलप कर लिया जाता है। और बिल्कुल इस तरह जिस तरह न्यूरॉन्स सीखते हैं और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं, एएनएन के अंदर यानी कि आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के अंदर भी सीखने का अमल
اور لرننگ کا عمل ویسا ہی امیٹیٹ ہو جاتا ہے جیسا انسانی دماغ کا ہوتا ہے۔ اب میری دلچسپی تصوف یا روحانیت یا انٹویشن کی وجہ سے یہ ہے کہ نارملی آپ نے یہ سنا ہوگا کہ تصوف کی یا روحانیت کی دنیا کے اندر جو ذاتی تجربہ یا ایکسپیرینس ہے وہ نان کمیونیکیبل ہوتا ہے۔ نان کمیونیکیبل کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ دیکھ رہا ہے یا محسوس کر رہا ہے وہ کسی کو ایز اٹ از بتا نہیں سکتا۔ لینگویج کے اندر اتنی پاور نہیں ہے کہ وہ اس کو کمیونیکیٹ کر سکے۔ اب پہلی بات تو یہیں پہ رک جائیے، یہ بات ذہن میں رکھیے کہ ANN کے تھرو جب ڈیپ لرننگ کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مشین جاتی ہے تو وہاں پہ بھی ہماری طرح کی زبان اردو، انگریزی، پشتو، پنجابی، عربک کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ مشین اپنی مشین لینگویج کے ذریعے سے ہی ایک دوسرے سے ایک پارٹ دوسرے پارٹ سے کمیونیکیٹ کرتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ANN کے اندر، ڈیپ لرننگ کے اندر AI بھی ایک قسم کی نان وربل کمیونیکیشن کر رہا ہے۔ یہاں سے نان وربل کا مطلب یہ ہے وداؤٹ یوزنگ اینی اسپیسیفک ہیومن لینگویج۔ وہ ہیومن یعنی کہ یہاں پہ آ کے سب سے پہلے اسپرچویلٹی یا انٹیوشن اور AI کی مشین کے اندر ایک کامنالٹی نکلتی ہے کہ یہ دونوں رواج عام دنیا میں بولی جانے والی جو زبانیں ہیں اس کے بغیر کمیونیکیٹ کر رہی ہیں۔ اس کمیونیکیشن کا دوسرا ایک رخ یہ ہے لینگویج نہ ہونے کے علاوہ کہ یہ ایک پرسنل قسم کی انفارمیشن کا پاس آن ہونا ہوتا ہے۔ یہاں پہ بیک وقت دو چیزیں کار فرما ہیں، ایک وہ الگوریدم جو اس کو ڈکٹیٹ یا اس کو سمجھا دیا گیا کہ تو اس طریقے سے بہیو کرے گا، اور ایک وہ الگوریدم جس کے اندر وہ سیلف لرن کر کے خود سے نیا الگوریدم جنریٹ کر سکتا ہے۔ یہ وہی تقدیر والی چیز ہے کہ جو اگر ہم غور کریں جس کی روحانی دنیا والے بات کرتے ہیں اور جس کا میں بلیور ہوں کہ تقدیر دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک تقدیر وہ ہے جو لکھی ہوئی ہے جس کو آپ فکس الگوریدم کہہ لیں، لیکن خدا نے انسانی جو فکس الگوریدم بیسڈ ایک تقدیر ہے اس کے علاوہ سیلف جنریٹنگ الگوریدم بھی رکھا ہے کہ انسان کو اللہ نے جو سی صلاحیتیں دی ہیں وہ اس کے ذریعے سے اگر قبول کرے اور اگر ماننے پہ آ جائے تو اپنے اس فکس الگوریدم سے آگے جا کر ایک سیلف جنریٹنگ الگوریدم ڈیولپ کر سکتا ہے۔ یہاں پہ جب میں پہنچتا ہوں تو مجھے شیخ اور مرید کا ایک خاص تعلق کی ایک نئی میرے اندر روشنی آتی ہے کہ جس کے مطابق آپ میری پچھلی ویڈیوز میں شاید دیکھ چکے ہوں کہ میں نے بیان کرنے کی کوشش کی تھی کہ شیخ اور مرید کے درمیان اصل میں جو اصل کمیونیکیشن ہوتی ہے یا سیکھنے کا عمل چلتا ہے وہ لینگویج بیسڈ نہیں ہوتا، وہ ہارٹ ٹو ہارٹ یا میرے خیال کے مطابق دماغ سے دماغ کے درمیان ہوتا ہے۔ یعنی کہ وہ بھی دنیا کی کسی زبان اردو، پنجابی، انگریزی، پشتو، فرینچ یا کسی بھی قسم کی زبان کے بغیر وہ ہارٹ ٹو ہارٹ یا برین ٹو برین ایک اندیکھا نیورل نیٹ ورک ڈیولپ ہوتا ہے۔ اور شیخ اس کو یہ دو چیزیں سکھاتا ہے کہ ایک تو شیخ اس کو یہ چیز کا اختیار دیتا ہے کہ جو میں چیز الگوریدم تجھے دوں تجھے ایز اٹ از کرنا ہے۔ اس الگوریدم کو آپ وظائف، نماز، جاپ، منتر سمجھ لیجئے جو شیخ، پیر یا فقیر یا دیوتا کی طرف سے آ جاتا ہے۔ اسی طریقے سے شیخ اس کے اندر اس کی انڈیویجویلٹی کو کبھی ختم نہیں کرتا۔ ایسا نہیں ہوتا کہ انڈیویجویلٹی کو وہ زیرو کر دے، بلکہ وہ اس کو ان بیسک الگوریدم کے ساتھ سیلف جنریٹنگ یا الٹرنیٹیو جنریشن آف الگوریدم کی بھی تعلیم دیتا ہے، یا آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اس کی صلاحیت پیدا کر دیتا ہے۔ تو اس طریقے سے جو مرید کا سفر ہے اپنے شیخ کے ساتھ بیک وقت AI کی مشین کی طرح فکس الگوریدم اور سیلف جنریٹنگ نیو الگوریدم کے ساتھ چلتا ہے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اس جو لرننگ ایکسپیرینس ہے مشین کا جو وقت کے ساتھ ساتھ مزید ریفائن ہوگا، اور ایک دن ایسا آئے گا کہ مشینیں جو آج ہاف ڈیپینڈنٹ اور ہاف انڈیپینڈنٹ ہیں یہ 100% انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گی، اور تب ان کی یہ لرننگ کی جو آپس میں کمیونیکیشن اور لرننگ ہے اس کے ذریعے سے
ہم انسانوں کے لیے بھی ایسے ٹریننگ ماڈل ڈیولپ کر سکیں گے کہ جو ان کو اندر سے تبدیل کرے، جو ان کے اندر اخلاقی اور تعمیری سوچ ان کی جینیٹک لیول پہ جا کے ان کے اندر چینجز لے آئے۔ ایسی چیزیں تب ہوں گی جو ان قریب جب برین بیسڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اس کے ذریعے سے مشینیں مارکیٹ میں آ جائیں گی۔ برین بیسڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کیا ہے، اس کے لیے میں ایک علیحدہ ویڈیو آپ کے لیے ضرور پیش کروں گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔